سلوات میں پڑھنا عظیم عبادت ہے، تکلیف نہ سمجھو، مل کے بابا سے بلند سلوات معززین محفل حاضرین سامعین، میرا واجب الاحترام جی وقار سامعین، اللہ جب اس نے پاک پاک سارے صدا زندہ و سلامت رکھن، دوڑے دکھ در تکلیف کا دور فرما ہے، تو آپ اپنے جلان چ رکھن، دعا ہے میرا پاک اللہ خالق اللہ جتنے مومن بیمار ہیں صدقہ جناب سجاد یا پریشانیوں تو بیماریاں تو صحت کام رواج عطا فرما، میرا پاک اللہ بانیاں دے سفیدہ بچھائے اپنی پاک باری اچھ قبول منگو، دعا ہے قبولیت بس کے سب حضرات میں کے بابا زبلا سلوات پڑھو، میں حضرت جناب امام حسین علیہ السلام دادنا جی گلا گلن تے گلا گئی بس حاضر خدمت ہاں گلا گئی جڑے بڑے حسین بادشاہ جی پیا کریں گا جنیاں جتیاں چرس موجود سبحان اللہ بسم اللہ اس خوبصورت مجلس دا آغاز سنت تے تو کرنا چاہنا اجازت ہے نا بھائی جان جنگ صفین مولا علی جنگ صفین وچ لڑدے غائب ہو گئے نظر آوڑا بند ہو گئے جڑے دشمن قبیلے آئے انہاں مشہوری چلی تھی جو مولا علی شہید ہو گئے توجہ ہے فرنٹ آ گیا انہاں مشہوری چلی تھی جو مولا علی شہید ہو گئے مولا علی شہید ہو گئے کچھ دیر دے بعد مولا علی واپس آ گئے کچھ دیر بعد مولا علی واپس آ گئے امام حسن فرمانے بابا کید گیا وے جڑے ویلے تسا گیا وے دشمن قبیلے مشہوری چکی تھی جو مولا علی شہید ہو گئے بابا کین گیا وے امام حسن فرمانے بابا کین گیا وے مولا علی فرمانے میں رزق کی تقسیم کو نکلا تھا ذرا سا علی ستر کیے مولا علی فرمانے میں رزق کی تقسیم کو نکلا تھا ذرا سا امکان کا لنگر میرے لنگر سے پکے امام حسن فرمانے بابا جلدی تسا گئے آوے دشمنہ قبیلے مشہوری چکی تھی جو مولا علی شہید ہو گئے امام فرمانے میں رزق کی تقسیم کو نکلا تھا ذرا سا امکان کا لنگر میرے لنگر سے پکے ہیں محراب عبادت نہیں پاؤں گا شہادت میدان میں کب کون مجھے مار سکے جو ہن کو لے کے شام تک مجلس ہونی کیڑے بندے بولنے کیڑے بندے چپ رہے ہاں توجہ کرنی ہے سخی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں اگلی سطر تے بندے چیک کرنے لگا سخی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں جڑے بندے نہیں چپ کر میرے پاس دیکھ سخی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں چھ سترہ پڑھ سات دو سترہ پڑھ لین اگلی گندو سترہ دے توجہ سخی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں جناب عباس بے علم لیکن میں بھی آدھا سخی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں یہ آ رہی ہے صدا سخی عباس کے پنجے سے ہمارا ہاتھ کٹا ہے جھکا تو نہیں ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری میری آس تیری میری آس تیری میری آس تیری صدی کے ذکر وفا میں تو آ سکا تو نہیں
نہیں میں چار سطر پڑھی اگلی دوسرے پہ آتے اس بندے دا ہاتھ کھڑا ہونا ہے جس کو مولا علی خیرات جیڑا مولا علی بادشاہ دے کتر کھاندے پریشان تو نہیں ہو گئے سگی کسی کے وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں یہ آ رہی ہے سزا سخی عباس کے پنجے سے ہمارا ہاتھ کٹا ہے جھکا تو نہیں علی کے ذکر سے جلتا ہے تیرا دل تو ذرا تو اپنے گھر سے بتا کر کوئی خطا تو نہیں حدیث سرور عالم کی ترجمہ ٹھہری سبب علی سے محبت کا میری ماں ٹھہری علی ولی کے ادو اپنی ماں سے پوچھ ذرا کہاں کہاں سے وہ گزری کہاں کہاں ٹھہری بڑی مہربانی یہ میرا خطبہ ہے بس ایک چھوٹا جی قصیدہ اتر توڑا جا سکے مسائی ذکر سب کو ٹائم دے ماں میرے ایک قابل محترم جائے بھائی جان پریشان تو نہیں ہو گئے سلوات پڑھو تو میری امنیاں ویکو سلوات انج نہ پڑھو جی میں سلوات پڑھن دا حق یہ تھا کہ میں بھی کسی جگہ پڑھوں ٹھر گئے نینے ویکھ کے حضرت محمد مصطفیٰ دین علیہ تے تھوڑا جہا ذکر ہے تو قصیدہ ٹھہر گئے نے نین ویکھ کے تو صحیح حالے ٹھہر بنا نے ٹھہر گئے نے نین ویکھ کے ٹھہر گئے نے نین ویکھ کے سرورے کو نین ویکھ کے توجہ جڑے جڑے پیچھے بیٹھے ہو ٹھر گئے نین ویکھ کے سرورے کو نین ویکھ کے حضرت محمد مصطفیٰ نماز پڑھا رہے ہیں امام حسین علیہ السلام ٹردے ٹردے آ کے محمد مصطفیٰ دی پشت سوار ہو گئے حضرت محمد مصطفیٰ دے صحابیاں سر چایا دکھا سامنے حسین نظر آیا میں اکاسی پیا کرے ڈالا پیا صحابہ دی نماز ہو گئی حسین
قصیدے دا میں ایک ایک شعر لکھے اے میدان تے موجود ہیں اللہ انہاں کو رنگ لاوے تے سپیکر علی بھائی شبیر صاحب اوتھے موجود ہیں کیڑی جائی ہاں پنڈ دا دن اوتھا موجود ہیں میں ایک شعر آپ لکھی ہے دنیا کھلوتی ہے ہن میں ایتھے لے گیا پتہ نہیں کیا بول سکتا میں اس شعر سے پڑھ کے دے بندے چیک کرنے کہ کیڑا بندہ چپ رہ گئے تے میں یہ سوچنا ہے جو کہ آئندہ کوئی شعر لکھاں یا نہ لکھاں شعر یہ جو لکھے ایک لفظ ہے فین کیڑا لفظ ہے فین تے دعا کرنی میرے پاک کر لوں میں کچھ شاعری آپ لکھن دی توفیق عطا فرمائے ایک ہوندا فین ایک پکھا ہوندا تے دوسرا فین کیڑا ہوندا میں دا فین ہاں پسندیدہ توجہ ہے اے لفظ تے توجہ صلوات چ پڑھو شیریو جی اسماں دا پیا دشمن حسین مر گیا دشمن حسین آ دیکھ تیرے منہ تے تماچے اسا سارے حسینی بیٹھے ہیں اسا سارے مولا علی دے من نال بیٹھے ہیں آ تیرے منہ تے تماچے دشمن حسین مر گیا حسین دے فین وے شیر دیتا ہوں جو ہر بندے دیتا ہوں جو چاہنا پہلے بندے تو لائے کہ آخری بندے تھے بسم اللہ میں ہیک شیر پڑھ کے تھوڑا جیسے کرے مسائے ماشاءاللہ سر کے لیے نال دے پائیں میں چھوڑے نہ پیا ہیک شیر دیتا ہوں جو میم نال محمد این نال علی میں شیر پیا پڑھ دانا پیا میم نو مراج ہو گئی رب دی تھاں تے عین ویکھ سجاد دی تھکی ہوئے سجاد دی تھکی ہوئے تھوڑا جیسے کرے مسائل جن آئے کی تھی سوائے غم حسین کو یہاں غم نہ دیکھو میدان سجاد دے تھکے ہوئے پور دی آمد جدا سردار بازار چھائیے تیتیا ہو کا شام دی نگری ہوئے چو آبین باغی دی موتیا ہو کا شام دی نگری ویچویا بھین باری دی گئی رونا لیو کربلا تلائے کے کوفہ تلائے کے شام دی علی دی ایک کو سوال کی تے مسلمانوں میں علی دی دیا میں
چادر دے وہ روانا لو ہک جات یا کی بھی یاد مسلماناں میں نبی دی دھیاں میں نبی دی دھیاں میں گچادر دے وہ جناب سجاد اکبر برداشت نہیں کر سکے اٹھائیں جتھائیں امام حسین دے سر والی سان گئی آگے سان کو ہلاورے کی یارن بابا ہکاری اکھاں گولو سیدہ دے میری اکھ نہیں کھل دی تو گل کر جڑی کرنا چاہ دے اوہلے جناب حضرت سجاد پر میں نے جا بھیل مواد وہ بازار وچوں ایویں گزر ونجے سار ننگے او مار پتر ویسی تیرے قاتلاں تو نا وال وال چادر سجاد جناب لیاقت حسین صاحب تندانہ تحصیل لائے نے اور انہ تو بعد جناب سردار وسیم بدوئی صاحب پٹن نعرہ حیدری حیدری مرحبا خدا خط الانبیاء صلوا بسم اللہ الرحمن الرحیم سلوات پڑھن پہلے سوچے کہ پڑھتا کیسے پیا پڑھتا کیوں پیا غلطی اتنی ویچ ہوتی ہے